السلام علیکم دوستو، میرا نام ہے عثمان فروخ۔ آج میں آپ لوگوں کو ایک ایسی چیز کے بارے میں بتاؤں گا جو شاید ہی آپ نے کبھی سنی ہوگی۔ آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کس طرح سے اپنی ویڈیو میں سے، چاہے وہ HD ہے یا کوئی اور فارمیٹ میں، تو اس میں سے آپ کو کوئی ساؤنڈ پسند آ گیا ہے تو آپ اس کو چاہتے ہیں کہ یہ میری ٹون ہو، میرے موبائل کی ٹون بن جائے، تو اس کے لیے آپ کو 2 سافٹ ویئر کی ضرورت ہے۔ اس کو آپ اپنے موبائل کے پلے اسٹور سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ تو پہلا ہمارا جو سافٹ ویئر ہے وہ ہے ویڈیو کٹر۔ یہ جو سب سے پہلے والا ہے، پہلے نمبر پر اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں۔ میں نے اس کو پہلے سے ڈاؤن لوڈ کیا ہوا ہے، اس لیے واپس چلتے ہیں۔ اور اس کے بعد جو دوسرا سافٹ ویئر ہے وہ ہے MP3۔ یہ ویڈیو MP3 تو یہ والا سافٹ ویئر اس میں ہے۔ یہ والا سافٹ ویئر سب سے اچھا ہے۔ اس میں آپ اپنی ٹون کے ساتھ اس پر تصویر بھی لگا سکتے ہیں۔ تو چلو چلتے ہیں آج کے ٹاپک کی جانب۔ تو سب سے پہلے آپ نے ویڈیو کٹر کو آن کرنا ہے۔ اب اس میں آپ نے یہاں پر کاٹ ویڈیو پر کلک کر دینا ہے۔ اب آپ نے جو کوئی بھی ویڈیو کو کاٹنا ہو تو اس کو آپ درمیان میں کاٹ سکتے ہیں، جیسا کہ آپ کو یہ پسند ہے، یا پھر 1 منٹ یہاں سے آپ چاہتے ہیں کہ اس میں سے عربی کو کاٹ لیا جائے، تو آپ نے اس کو سٹاپ کرنا ہے جہاں سے آپ کاٹنا چاہتے ہیں وہاں سے، اور اس کو بیک لے آئیں ادھر۔ مثال کے طور پر آپ چاہتے ہیں کہ یہاں سے اتنا سارا، تو آپ اس کو سٹاپ کر دیں، جتنا آپ نے سلیکٹ کرنا ہو اتنا کر لیں، اور یہاں کاٹ کے بٹن پر دبا دیں۔ اب اس پر آپ کا ٹائٹل جو بھی رکھنا چاہتے ہیں وہ آپ رکھ سکتے ہیں، کاٹ کر اپنی طرف سے، یا جو بھی آپ رکھنا چاہتے ہیں، تو یہاں پر اوکے کر دینا ہے۔ تو یہ آپ کی ہونا شروع ہو جائے۔ اب یہ ہو گیا۔ اب اس کو یہاں پر آپ پلے کر سکتے ہیں، چاہے یہ آپ کے پاس MX ہے یا VLC سے۔ تو یہ دیکھیں وہ بھی کٹ کتنی ہم نے کٹ کی تھی۔ اس کے بعد آپ چاہتے ہیں کہ اب آپ اس کو آڈیو کریں۔ کیا آپ نے کرنا ہے؟ آڈیو۔ تو بیک چلتے ہیں واپس۔ تو ادھر ہم آتے ہیں MP3 کنورٹر کی طرف۔ MP3 کنورٹر اس کو کھولنا ہے، اور یہاں پر آپ نے چوز فائل پر کلک کر دینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے جو بھی کٹ کی ہے یہ آپ کے سامنے ہے، اس کو چوز کر دیں۔ اب یہاں یہ میٹا ڈیٹا ہے، اس پر آپ اپنی تصویر، کوئی بھی چیز اپنی گیلری سے اٹھا کر لگا دیں، اور یہاں پر پھر اوکے کر دیں۔ اب آپ نے کنورٹ کا بٹن دبا دینا ہے، یہ ہونے لگ جائے گا۔ پھر آپ چاہیں اس کو بیک میں اس طرح رن نہیں بیک گراؤنڈ، تو اس طرح بھی ہو۔ اب یہ دیکھیں یہ آپ کی ہوگی۔ اب اس کو یہاں پر کلک کریں، اور یہاں پر کلک کر کے آپ سن سکتے ہیں یہ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو پسند آئے تو پلیز لائک کریں، اور سبسکرائب کرنا مت بھولنا۔